السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوستوں, اور سنائیں آپ لوگ کیسے ہیں. امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. اور کسی بھائی نے سوال کیا ہے کہ میرا ایک پلاٹ ہے, میں اس کو بیچنے چاہ رہا ہوں, پراپرٹی ہے اس کو بیچنا چاہتا ہوں لیکن بک نہیں رہا ہے. تو دوستو, آپ تمام حضرات کے سامنے آج یہ سولیشن لے کر حاضر ہوا ہے کہ آپ کی پراپرٹی کیسے فوراً بکے گی. ویڈیو کو آخر تک دیکھیں, سنیں اور اس پر عمل کریں, انشاءاللہ آپ کا پلاٹ بہت جلد بک جائے گا. سب سے پہلا عمل تو یہ ہے کہ آپ جس پلاٹ کو بیچنا چاہ رہے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ سے دو رکعت صلاۃ الحاجہ کی نماز پڑھیں اور اللہ سے دعا کریں, اے اللہ میں فلاں پلاٹ بیچنے جا رہا ہوں, بیچنے چاہتا ہوں, اگر وہ بک جائے گا تو آپ کے راستے میں اس کا 5% یا 10% خرچ کروں گا. پہلا عمل یہ ہے. انشاءاللہ اگر ایسا کریں گے تو آپ کا پلاٹ فوراً بک جائے گا. اور ایک وظیفہ بھی آپ حضرات کو بتانے جا رہا ہوں, اس وظیفے پر اگر عمل کر لیں گے تو انشاءاللہ آپ کا پلاٹ فوراً ہی فروخت ہو جائے گا, بک جائے گا. تو آئیے وہ وظیفہ کیا ہے سماعت فرمائیں. وظیفہ یہ ہے, سب سے پہلے 7 مرتبہ درود شریف پڑھیں. کیا پڑھنا ہے؟ سب سے پہلے 7 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے, اور اس کے بعد سورۃ النصر. سورۃ النصر کیا ہے میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سورۃ النصر کو 100 مرتبہ پڑھیں, اس کے بعد پھر 7 مرتبہ درود شریف پڑھیں. اور یہ عمل کتنا دن تک کرنا ہے؟ کم از کم 11 دن. اگر 11 دن میں نہ ہو تو پھر 21 دن, اور اگر 21 دن کے اندر بھی نہیں فروخت ہوا ہے آپ کا پلاٹ تو آپ کو 41 دن پڑھنا ہے. انشاءاللہ اس کے پڑھنے سے آپ کا پلاٹ بہت جلد فروخت ہو جائے گا, بک جائے گا. یہ سارا عمل اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسے کے ساتھ کرنا ہے, انشاءاللہ یقیناً فائدہ ہوگا. ویڈیو کو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کریں. شکریہ, جزاک اللہ خیر فی الدنیا والآخرہ.